أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. وأقم الصلاة طرفي النهار، اور آپ نماز قائم کرتے رہیے دن کے دونوں کناروں میں، وزلفا من الليل اور رات کے کچھ حصے میں، ان الحسنات يذهبن السيئات بے شک نیکیاں گناہوں کو مٹا ڈالتی ہیں، ذالک ذکر للذاکرین یہ نصیحت ہے نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے. اس آیت بینہ میں دو مضمونوں کو، دو باتوں کو اللہ پاک نے ذکر فرمایا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ نماز کو قائم کیجئے، اور نماز کو قائم کیجئے دن کے دونوں کناروں میں اور رات کے بعض حصے میں. دن کے دونوں کناروں سے مراد پہلا کنارہ فجر اور دوسرا کنارہ زوال کے بعد سے لے کر غروب آفتاب تک، جس میں ظہر کی نماز اور عصر کی نماز آ جاتی ہے، اور رات کے بعض حصوں میں، تو رات کے بعض حصے میں غروب آفتاب کے بعد رات شروع ہو جاتی ہے، مغرب اور عشاء کی نماز مراد ہیں. تو گویا کہ پانچوں نمازوں کا اشارہ اس آیت میں ملتا ہے کہ دن کے دونوں کناروں سے مراد فجر اور ظہر اور عصر ہے، اور رات کا بعض حصہ اس سے مراد مغرب اور عشاء ہے. پانچوں نمازوں کا تذکرہ کر کے حکم دیا کہ آپ نماز کو قائم کرتے رہیے. یہ حکم کس کو ہے؟ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اول، اور پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے پوری امت کو حکم ہے. اور پھر یہ حکم دیا نماز کو قائم کیجئے، ایک ہے نماز کا ادا کرنا، ایک ہے نماز کا قائم کرنا. میرے عزیز دوستو اور بزرگو، نماز قائم کرنے کا اللہ پاک نے حکم دیا، ادا کرنے کا حکم نہیں دیا. ادا اور قائم کرنے میں فرق یہ ہوتا ہے، ایک آدمی سنتوں کی رعایت رکھ کر، مستحبات کی رعایت رکھ کر، واجبات اور فرائض کی رعایت رکھ کر، اور ایک ایک سنت کی رعایت رکھتے ہوئے جب نماز پڑھتا ہے، وقت کے اندر ادا کرتا ہے، باجماعت پڑھتا ہے، تو یہ نماز کا قائم کرنا کہلاتا ہے. اور ایک آدمی جلدی جلدی نماز پڑھ لیتا ہے، نہ اس نے اچھی طرح سے وضو کیا، وضو کی سنتیں رہ گئی ہیں، نماز کے اندر کی سنتیں رہ گئی ہیں، نماز سے وہ غافل ہے، معلوم ہی نہیں ہے کہ نماز میں شروع سے لے کر آخر تک اس نے کیا پڑھا، اسے یہ معلوم نہیں کہ امام نے کیا پڑھا، میں نے خود کیا پڑھا، کچھ بھی احساس نہیں ہے، اپنی نماز سے غافل ہے، کہا جائے گا اس نے نماز ادا تو کی ہے، نماز کو قائم نہیں کیا. تو نماز قائم کرنے کا حکم ہے بھائی. قرآن مجید میں جہاں پہ بھی اللہ پاک نے نماز کا تذکرہ فرمایا تو نماز کو قائم کرنے کا حکم دیا، نماز کو قائم کرو. اور ایک اور بات بتاؤں، نماز کو قائم کرنا، یہ لفظ اقیمو ہے، اور اقیمو اقامت سے لیا گیا ہے، جس کا معنی ہوتا ہے ٹیڑھی چیز کو سیدھا کرنا. اس کا حرف اصلی اگر آپ اس کی تہ میں جائیں گے، لغوی تحقیق میں جائیں گے، تو اس کا معنی ہے ٹیڑھی چیز کو سیدھا کرنا. تو معنی یہ ہے کہ ایسی نماز قائم کرو، اس طرح سے نماز قائم کرو کہ نماز کے قائم کرنے سے ہمارا ٹیڑھا نفس سیدھا ہو جائے. تو اگر نفس میں فرق پڑتا ہے، اس لیے کہ قرآن کہتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ بے شک نماز تمہیں بے حیائی سے، ناشائستہ حرکتوں سے روکے گی. وہ کب روکے گی؟ کہ جب نماز قائم کی جائے گی. تو نماز کے اندر اللہ پاک نے یہ اثر رکھا ہے، یہ تاثیر رکھی ہے کہ یہ نماز انسان کو بہت سارے گناہ چھڑوا دیتی ہے. ایک شخص کے متعلق نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا، اللہ کے رسول، فلاں آدمی ہے بہت یکسوئی کے ساتھ نماز پڑھتا ہے اور بہت اہتمام سے نماز پڑھتا ہے، لیکن رات کو چوری کرتا ہے. آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، عنقریب اس کو یہ نماز اس برے عمل سے روکے گی.
عنقریب اس نماز کی برکت سے اس سے یہ گناہ چھوٹ جائے گا۔ حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس آدمی کی نماز اس کو بے حیائی اور برائی سے نہ روکے اس شخص کی نماز کا اعتبار نہیں ہے، نہیں ہے، اللہ پاک کو ایسی نماز کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس لیے نماز پر محنت کی ضرورت ہے، اور نماز کے لیے محنت کہاں سے شروع ہوگی؟ وضو سے محنت کیجئے، وضو کے اندر اصلاح کریں کہ وضو میں جو کمیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، ان کمیوں کا ازالہ کیا جائے۔ قریب قریب گزشتہ ہفتے میں وضو کے متعلق بھی یہی بات عرض کی گئی تھی کہ سنتوں کا اہتمام کریں وضو کے دوران، اور نماز بھی سنت کے مطابق پڑھنے کی کوشش کریں، یکسوئی کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں۔ حد حاتم بن اسم رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ کیسی نماز پڑھتے ہیں؟ ارشاد فرمایا، جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو یہ تصور کرتے ہیں کہ بیت اللہ ہمارے سامنے ہے، دائیں جانب جنت ہے، بائیں جانب جہنم ہے، اور موت کا فرشتہ سر کے اوپر کھڑا ہے، اور یہ زندگی کی آخری نماز ہے۔ اس دھیان اور تصور سے نماز پڑھتا ہوں۔ تو پوچھنے والے نے پوچھا کہ کتنے عرصے سے ایسی نماز پڑھ رہے ہو؟ ارشاد فرمایا، 30 سال سے ایسی نماز پڑھ رہا ہوں۔ تو کیسے لوگ تھے جو نمازوں پر محنت کیا کرتے تھے، نمازوں پر محنت کرتے تھے؟ اس لیے بھائی محنت کی ضرورت ہے۔ یہ لنگڑی لولی نمازیں، اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایک وقت آئے گا بھری ہوئی مسجد ہوگی لیکن خشوع اور خضوع سے خالی ہوں گے، کسی کی نماز میں اللہ کی طرف دھیان نہیں جائے گا۔ تو میں بھی فکر کروں، آپ بھی فکر کریں، ہم سب اپنی نمازوں کو سوچیں۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ نمازی کے کئی درجات ہیں۔ ایک نمازی کا درجہ یہ ہے کہ جو کبھی نماز پڑھتا ہے کبھی نہیں پڑھتا، ارشاد فرمایا اس کو نماز چھوڑنے پر عذاب دیا جائے گا۔ دوسرا وہ نمازی ہے کہ جو ہمیشہ نماز پڑھتا ہے، چھوڑتا نہیں ہے، لیکن نماز سے غافل ہے، اسے نہیں معلوم کہ نماز کے اندر کیا پڑھ رہا ہے کیا نہیں پڑھ رہا، بس اپنی نماز سے غافل ہے، ارشاد فرمایا اس کو بھی عذاب دیا جائے گا۔ اور تیسرا وہ نمازی ہے، ارشاد فرمایا، جو نماز پڑھتا ہے اور نماز کے دوران اللہ کی طرف بھی دھیان جاتا ہے اور پھر نماز سے باہر بھی دھیان جاتا ہے، دنیا میں بھی چلا جاتا ہے، کام کاج کی طرف بھی دھیان جاتا ہے، لیکن پھر محنت کرتا ہے اور پھر نماز کی طرف دھیان آ جاتا ہے، ارشاد فرمایا کہ اس کو معافی مل جائے گی، یہ معفو عنہ ہے، اس کو معافی مل جائے گی۔ اور چوتھا ارشاد فرمایا کہ وہ نمازی ہے کہ جو شروع سے لے کر آخر تک اس طرح سے نماز پڑھے کہ ایک بار بھی اللہ کے سوا کسی اور جانب دھیان نہ جائے، یہ چوتھے درجے کا نمازی ہے۔ اور پانچواں نمازی وہ ہے کہ نماز اس کی ایسی ہو کہ جس کے متعلق رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے، نماز پڑھ اس کو پڑھ کے اس کو سرور اور چین اور سکون محسوس ہو۔ فرمایا یہ چوتھے درجے کی اور پانچویں درجے کی یہ جو دو نمازیں ہیں، ان نمازوں پر اللہ پاک نے مشکلات کے حل کا وعدہ فرمایا ہے، پہلے والی تین نمازوں پر کوئی وعدہ نہیں ہے۔ روزی کے مسائل حل ہونے، مشکلات کا حل ہونا، تکالیف کا دور ہونا، کہ دو رکعت نماز صحابہ پڑھتے اپنا مسئلہ اللہ سے حل کروا لیتے، ارشاد فرمایا یہ چوتھے اور پانچویں درجے کی جو نماز ہے اس پر اللہ پاک یہ اجر عطا کرتا ہے۔ تو اس لیے محنت کی ضرورت ہے، نماز پر محنت کی جائے۔ ارشاد فرمایا اقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرو۔ تو میرے عزیز دوستو، نہ تو نماز میں سستی ہو، اور نماز ہو بھی تو نماز قائم ہو، اہتمام کے ساتھ، جماعت کے ساتھ نماز ادا کی جائے، شروع سے لے کر آخر تک امام کے ساتھ آدمی شریک رہے، جس کو کہا جاتا ہے تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز کا اہتمام کرنا۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ جس نے عشاء کی نماز با جماعت ادا کر لی اور اس نے آدھی رات کا قیام کیا، اور جس نے فجر بھی با جماعت ادا کر لی اس نے گویا کہ پوری رات کا قیام کر لیا، تو کتنا بڑا اجر ہے۔ تو اس لیے حکم دیا کہ نماز کو قائم کرو۔ اگلی بات جس کے بعد ذکر فرمائی ہے وہ یہ، ان الحسنات یذہبن السیئات، بے شک نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں۔ بھائی نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں، نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں، اس کے تین معنی ہیں۔ ایک معنی تو یہ ہے کہ نماز خود نیکی ہے، جیسے حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایک نماز سے لے کر دوسری نماز تک جو گناہ ہو گئے، تو اگر نماز اچھی پڑھی گئی تو یہ نماز ان گناہوں کا کفارہ بن جائے گی۔ ایک جمعے سے لے کر دوسرے جمعے تک جو گناہ ہو گئے، اگر نماز ٹھیک ادا کی ہے تو یہ نماز ان گناہوں کا کفارہ بن جائے گی اور ان گناہوں کے معافی کا ذریعہ بن جائے گی۔ تو ایک معنی تو یہ
یہ ہے کہ آدمی نیکی کرتا ہے اس کے ذریعے سے گناہ معاف ہوتا چلا جاتا ہے، جیسا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ گناہ کے بعد نیکی کیا کرو، یہ نیکی اس گناہ کو مٹا دیتی ہے۔ تو ایک معنی یہ ہوا۔ دوسرا مفہوم یہ ہوا کہ جس آدمی کی زندگی میں نیکیاں بڑھتی چلی جائیں گی گناہ خود گھٹتے چلے جائیں گے، معنی کہ وہ روزانہ وہ گناہ کرتا تھا لیکن اگر اپنے مزاج کو وہ نیکی پر لے آتا ہے، آج سے پہلے وہ 10 نیکیاں کرتا تھا، اب 15 کرتا ہے، اب 20 کرنا شروع کر دیے، نیکیوں کو اپنی زندگی میں بڑھاتا ہے، از خود گناہ مٹنا شروع ہو جاتے ہیں، کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور تیسرا مفہوم اور معنی یہ ہے، وہ اجتماعی مفہوم ہے، میں بھی خیال کروں، آپ بھی اپنے گھروں میں دیکھیں، ارشاد فرمایا کہ جس ماحول میں، جس معاشرے میں نیکیاں غالب ہوتی چلی جائیں گی گناہ خود بخود پیچھے ہو جائیں گے، گناہ مٹ جائیں گے۔ مثال ایسی ہے جہاں اندھیرا ہوتا ہے، اس اندھیروں کو ہٹانے کے لیے روشنی کو جلانا پڑتا ہے، روشنی کی ضرورت پڑتی ہے، ایک چراغ جلا لیا تو روشنی آئے گی تو اندھیرا خود ہی چھٹ جاتا ہے۔ اسی طرح سے جس ماحول اور معاشرے میں، جس گھر میں، جس فرد میں، جس قوم میں اور جس ملک میں نیکیوں کا غلبہ ہوگا، اس غلبے کے نتیجے میں گناہ خود ہی پیچھے ہوتے چلے جائیں گے۔ تو ہم نیکیوں کا بھی اہتمام کریں تاکہ گناہ ہمارے خود ہی ختم ہوتے چلے جائیں۔ گھروں سے گناہ کیسے ختم ہوں گے؟ نیکیوں کو غالب رکھیں، سنت کو لے کے آئیں۔ جہاں بدعات ہیں، جہاں رسومات ہیں، خرافات ہیں، ان کو اگر مٹانا چاہتے ہیں تو کیسے ان کو مٹائیں گے؟ سنت لے کے آؤ، نیکی لے کے آؤ، اچھائی لے کے آؤ۔ اور یاد رکھیے گا کہ اگر ہم اچھائی اور نیکی اپنے گھر کے اندر نہیں لے کے آئیں گے، اس کا رواج نہیں دیں گے، تو آہستہ آہستہ بدعات کا غلبہ ہوگا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جس سنت کو مٹا کر اس کی جگہ پر بدعات لائی جاتی ہے، قیامت تک، مرتے دم تک، اس ماحول اور معاشرے میں وہ سنت دوبارہ زندہ نہیں ہو سکتی۔ تو اس لیے بھائی اس بات کی محنت کی جائے، کوشش کی جائے۔ فرمایا ذالک ذکرا للذاکرین، یہ نصیحت ہے نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے، یہ قرآن سارا ہی نصیحت ہے۔ اور اس آیت میں بتایا کہ یہ نصیحت ہے نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے، مجھے بھی نصیحت حاصل کرنی چاہیے، آپ کو بھی، ہم سب کی ضرورت ہے۔ اللہ پاک ہم سب کے لیے عمل کرنا آسان فرمائے۔